औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट फैसल अदीस भट्ट। मैं आपकी खिदमत में आप आज अर्ज़ करने वाला हूँ चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजा सिकंदर सुल्तान जिस दिन से तैनात हुए हैं उस दिन से आज के दिन तक उनके फैसले और उनका किरदार ना सिर्फ खबरों की जीनत बना रहा है बल्कि इंतहाई मुतनाज़ा शख्सियत के हामिल वो शख्सियत बन चुके हैं। वो अचानक पाकिस्तान से हंगामी तौर पर बैरून मुल्क चले गए हैं। इसकी अंदरूनी कहानी मैं आपको आज अपने व्लॉग में सुनाने जा रहा हूं कि वजह क्या बनी और वो कैसे गए। दूसरा, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा कि पीपल्स पार्टी आखिरकार वफाक में वजारतें हासिल करने के लिए मैदान में आ गई है और पीपल्स पार्टी कौन कौन सी वजारत हासिल करेगी, कौन कौन पीपल्स पार्टी का वजीर होगा और ये कब हल्फ उठाएंगे। काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी सियासी अपडेट या पॉलिटिकल अपडेट या करंट अफेयर्स के हवाले से या कोई भी पाकिस्तान या पाकिस्तान से बाहर कोई भी होने वाली एक्सक्लूसिव खबर के हवाले से बर वक्त आपकी खिदमत में मेरा नोटिफिकेशन पहुंच सके। मैं आपका बड़ा ही मशकूर रहूँगा। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं पीपल्स पार्टी के हवाले से। पीपल्स पार्टी ने आखिरकार ये तय कर लिया है कि वो वफाकी वजारतों का हलफ उठा लेगी। असल में मैंने आपको अपने व्लॉग में बताया था कि तय पहले ही था, बस ये सारा थोड़ा हमारी आंखों में धूल झोंका जा रहा था। असल में अब पहले तो सेनेट की बात कर लेते हैं कि सेनेट में अनवारुल हक काकड़ और यूसुफ रजा गिलानी दोनों मद्दे मुकाबिल होंगे या नहीं होंगे। आइंदा आने वाले वक्त में चीफ चेयरमैन सेनेट कौन होगा, क्योंकि सुनने में यह आ रहा है कि रावलपिंडी वाले चाहते हैं कि उनके वफादार साबिक निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ को चेयरमैन सेनेट बना दिया जाए। पीपल्स पार्टी इस पे अड़ गई। अब आप सोचेंगे पीपल्स पार्टी कैसे अड़ गई। पीपल्स पार्टी मैंने भी ये सवाल पूछा था कि पीपल्स पार्टी कैसे अड़ सकती है। पिंडी के आगे इस्लामाबाद या पिंडी के आगे लाड़काना कैसे अड़ सकता है। तो मुझे उन्होंने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। उन्होंने कहा कि अगर पिंडी के आगे पिंडी का ये मुतालबा लाहौर जाती उमरा से होता तो फिर ये लंबे लेट जाते, क्योंकि उनका सब कुछ स्टेक पे है। फॉर्म 45 और 47 की मिसाल दी उन्होंने, जबकि आसिफ अली जरदारी या पीपल्स पार्टी के हवाले से 47 और 45 जो हैं वो मंजर आम पर अभी तक नहीं आए। इसलिए उन्होंने अपनी मर्जी और अपनी मंशा और अपनी साख को बरकरार रखते हुए तमाम वो बातें पिंडी वालों की मानी है जो उनके वसी तर मफाद में जाती हैं। इस दफ़ा वो अड़ गए। वो ये कहते हैं कि चेयरमैन सेनेट हम नहीं लेना, अनवारुल हक काकड़ को नहीं देना, यूसुफ रजा गिलानी ही चेयरमैन सेनेट होंगे। तो मेरा ज़ाती तौर पर ये ख्याल है, या मैं आपको एंड में चल के बताता हूँ कि मेरा क्या ख्याल है। वैसे आपकी राय भी बड़ी इंपॉर्टेंट होगी, आप भी मुझे दीजिएगा कि अनवारुल हक काकड़ होंगे या यूसुफ रजा गिलानी होंगे। इसके अलावा उन्होंने ये फैसला कर लिया है कि वो वफाकी वजारतों में शामिल हो जाएंगे। अब उसमें शामिल कौन कौन हो रहा है? उसमें शामिल हो रहा है जी ये अगले हफ्ते, यानी कि ये जो हफ्ता चल रहा है, पहले अशरा तकरीबन ख़त्म हो रहा होगा तो पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं, अरकान असम्बली हैं, वो वफाकी वजारतों का हलफ उठा लेंगे। ये आपने ऑन रिकॉर्ड या ट्रैक पे अपने उस पर रखना है, रिकॉर्ड के तौर पे मेरी बात को रखना है। इसमें पहली बात यह है कि जो सबसे पहले पीपल्स पार्टी की जानिब से वज़ीर एक हलफ उठा चुके हैं, उनका नाम है मोहसिन नकवी, जो वज़ीर दाखिला, वो पीपल्स पार्टी के कोटे से ही वजारत का हलफ उठा चुके हैं। अब उनके बाद नवीद कमर साहब वफाकी वज़ीर होंगे, उनके बाद खुर्शीद शाह साहब वफाकी वज़ीर होंगे, उनके बाद शीरी रहमान साहिबा वफाकी वज़ीर होंगी, उनके अलावा सलीम मांडी वाला वफाकी वज़ीर होंगे। इनके अलावा जो मेरे पास लिस्ट है उसमें जो एडवाइज़र्स होंगे
وہ فیصل کریم کنڈی ہوں گے، جن کا نام خیبر پختونخوا کے میں بطور گورنر کے لیے تھا، پر وہ گورنرشپ انہیں نہیں دی جا رہی، وہ وزیر اعظم کے ایڈوائزر کے طور پہ ہوں گے۔ گجرات سے تعلق رکھنے والے سیزنڈ پولیٹیشین قمرالزمان کائرہ جو ہیں وہ بھی ایڈوائزر کے طور پر ایڈجسٹ ہوں گے۔ اس کے علاوہ شازیہ مری بینظیر انکم سپورٹ پروگرام جو ہے ان کے بہاف پہ وزارت کا حلف اٹھائیں گی۔ یہ لوگ تھے پیپلز پارٹی کے۔ جبکہ مسلم لیگ نون کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو مسلم لیگ نون کے حوالے سے سردار یوسف جو ہیں وہ ہاٹ کینڈیڈیٹ ہیں وزارت مذہبی امور کے، انہیں حلف اٹھوایا جا سکتا ہے ان پیپلز پارٹی کے وزراء کے ساتھ۔ اس کے علاوہ طارق فضل اسلام آباد سے اور حنیف عباسی بہت کوشش کر رہے ہیں، پر حنیف عباسی جو ہیں مجھے لگتا ہے وہ کامیاب اس لیے ہو جائیں گے کہ ان کا شہباز شریف سے بڑا کلوز ریلیشن شپ ہے۔ اگر ساکھ کے والے سے دیکھیں تو پھر طارق فضل چودھری کو جو ہے وہ وزارت کا حلف اٹھوانا چاہیے، کیونکہ طارق فضل چودھری انتہائی کریڈیبل اور غیر متنازع شخصیت کے حامل ہیں۔ اس کے علاوہ ہم بات کریں گے مطلب یہ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ رمضان کا یہ جو پہلا اشرہ چل رہا ہے اس کے اختتام تک یہ کام بھی مرحلہ بھی مکمل ہو جائے گا۔ اب میں آ جاتا ہوں چیف الیکشن کمیشن راجہ اسکندر سلطان کے حوالے سے۔ راجہ اسکندر سلطان نے جس دن سے وہ منتخب یا تعینات ہوئے ہیں، عمران خان اس وقت پرائم منسٹر تھے، انہوں نے تعیناتی کی تھی، اور پھر بعد میں پتہ یہ چلا کہ سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ریکمنڈیشن یا پریشر کی وجہ سے یہ تعیناتی عمل میں لائی گئی تھی۔ اس دن ہی یہ متنازع ہو گئے جس دن پتہ چلا کہ یہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی ریکمنڈیشن تھے۔ آپ کو پتہ ہے، آپ نے ایک تصویر بڑی وائرل دیکھی ہوگی، ان دنوں میں پی ٹی آئی کی حکومت تھی، سعید مہندی جو ہے وہ جنرل باجوہ اور جنرل باجوہ سعید مہندی کو عمران خان سے ملوا رہے ہیں۔ سعید مہندی سابق بیوروکریٹ ہیں، بڑے سینئر ریٹائر ہو چکے ہیں۔ سعید مہندی نواز شریف کے بڑے قریبی جو ہیں وہ بیوروکریٹ یا افسر سمجھے جاتے تھے۔ انہوں نے جب حالات کے ہواؤں کا رخ تبدیل ہوتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے یہ کیا کہ وہ جنرل باجوہ کے ساتھ عمران خان کو ملنے چلے گئے۔ ان کے داماد ہیں راجہ اسکندر سلطان۔ راجہ اسکندر سلطان کو اس کے عوض جو ہے چیف الیکشن کمیشن کا تحفہ دیا گیا۔ اچھا جی، انہوں نے فیصلے کیے، پی ٹی آئی سے ان کے وہ لیے انتخابی نشان لیا، انہوں نے پارٹی کا الیکشن کال عدم قرار دیا، انہوں نے چیئرمین پی ٹی آئی کو کا وہ الیکشن جو ہے اس پہ ان کی پارٹی کو سسپینڈ کیا، انہوں نے جو ان کی بہت زیادہ شہرت اور وہ ہوئی بدنامی، اس کی وجہ فارم 45 اور 47 تھے۔ پاکستان میں اتنی متنازع شخصیات کا حامل کوئی افسر نہیں رہا جتنا راجہ اسکندر سلطان ہو چکے ہیں۔ راجہ اسکندر سلطان نے حکومت وقت سمجھتے ہیں نا، میں یہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی جو حکومت ہے یہ حکومت وقت نہیں ہے، حکومت وقت سے درخواست کی کہ میری شخصیت انتہائی متنازع ہو چکی ہے اور میرے اور میری فیملی کے لیے پاکستان میں رہتے ہوئے انتہائی خطرات لاحق ہو سکتے ہیں، تو آپ ہمارے لیے، میں نے جتنی خدمات انجام دی ہیں اس کے عوض آپ ہمارے لیے کوئی سیف ایگزٹ کا بندوبست کریں۔ پنڈی والوں کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ جو ان کے لیے خدمات انجام دے وہ موجہ ہی مارتا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، جس نے ماں کو ستایا اس نے رکشہ ہی چلایا، جس نے ان کو ستایا وہ جیلوں میں گئے ہیں، تو جس نے ان کو مطلب ان کی خدمت کی، ان کے احکامات مانے، تو وہ پھر راجہ اسکندر سلطان کی طرح اب وہ جا رہے ہیں کسی ایک ترقی یافتہ ملک میں جہاں پہ وہ بطور امبیسڈر خدمات دیں گے۔ پہلے مرحلے میں وہ پاکستان سے اپنی فیملی کے ہمراہ دبئی تشریف لے گئے ہیں اور وہاں پہ بیٹھ کے اپنا ہوم ورک کر کے تو پھر جب ان کا فائنل ہو جائے گا تو شاید وہ واپس تشریف لائیں اور وہاں سے وہ بطور امبیسڈر وہاں چلے جائیں۔ یہ تھی اب تک کی صورتحال، یہ تھے معاملات اور یہ حالات تھے کہ پاکستان میں کس ٹرینڈ کو، کس کلچر کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ جو پنڈی کا وفادار ہے وہ دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہا ہے، جو جمہوریت کا علم بردار ہے وہ جیلوں کا مکین ہو گیا ہے۔ میں کمنٹس میں آپ کی رہنمائی کا انتظار کروں گا۔ اپنے ہوسٹ فیصل حدیث بٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔